الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ ربی زدنی علما، اے ہمارے رب ہمارے علم میں اضافہ فرما۔ ہم اس دعا کے ساتھ اپنا سبق شروع کرتے ہیں۔ پیارے بچوں، قرآن مجید رب کریم کا تعارف ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ لوگوں کی آنکھیں کھولتا ہے اور ایمان والوں کے لیے ہدایت اور رحمت ہے۔ ہم اس خزانے سے فیض یاب اس لیے نہیں ہو سکتے کہ ہم اسے ترجمے سے نہیں پڑھتے۔ اگر آپ کو اردو پڑھنا آتی ہے تو آج سے اس کو، قرآن مجید کو ترجمے سے پڑھنا شروع کریں، اور اپنے اوپر لازم کر لیں کہ آپ نے کم از کم 3 آیات ترجمے کے ساتھ پڑھنی ہیں۔ ہم کیمسٹری کر رہے ہیں، اور کیمسٹری کو اردو میں علم کیمیا کہتے ہیں۔ ہم کیمسٹری میں بیسک ڈیفینیشنز کر رہے ہیں کہ اس میں بنیادی ڈیفینیشنز کیا ہوتی ہیں۔ آج ہم اس میں مکسچر کریں گے، مکسچر کی تعریف کیا ہوتی ہے، اس کی ٹائپس کیا ہوتی ہیں، اور اسے کمپاؤنڈ سے کیسے سیپریٹ کیا جاتا ہے۔ مکسچر، وین ٹو آر مور ایلیمنٹس آر کمپاؤنڈس مکس اپ فزیکلی ود آؤٹ اینی فکس ریشو دے فارم آ مکسچر۔ جب دو یا دو سے زیادہ ایلیمنٹ یا کمپاؤنڈ مقررہ تناسب کے بغیر فزیکلی مکس کیے جاتے ہیں، تو جو سبسٹنس وجود میں آتا ہے اس کو مکسچر کہتے ہیں۔ یعنی دو یا دو سے زیادہ ایلیمنٹس یا کمپاؤنڈ کو آپس میں ملانا۔ آن مکسنگ اپ، جب ہم ان کو مکس کرتے ہیں، دا کمپوننٹ سبسٹنسز ریٹین دیئر اون کیمیکل آئیڈینٹیز اینڈ پراپرٹیز۔ جو کمپوننٹ سبسٹنسز ہوتے ہیں، مختلف اجزاء ہوتے ہیں، وہ اپنی پہچان اور کیمیکل خصوصیات کو برقرار رکھتے ہیں۔ دا مکسچر کین بی سیپریٹڈ انٹو پیرنٹ کمپوننٹس بائی فزیکل میتھڈز سچ ایز ڈسٹیلیشن، فلٹریشن، ایویپوریشن، کرسٹلیشن اور میگنیٹائزیشن۔ جو مکسچر ہے، اس میں جو کمپوننٹ ہیں، جو ایلیمنٹس یا کمپاؤنڈ جن سے مکسچر بنتا ہے، ان سب کو فزیکل میتھڈ سے علیحدہ کیا جا سکتا ہے، اور وہ فزیکل میتھڈز مختلف پروسیسز کے نام ہیں، جیسے ڈسٹیلیشن، فلٹریشن، ایویپوریشن، کرسٹلیشن اور میگنیٹائزیشن۔ فلٹریشن میں فلٹر کیا جاتا ہے، ایویپوریشن میں وہ اڑ جاتے ہیں۔ تو مکسچر جو ہے وہ دو ٹائپس کی ہے، ہیٹروجینس اینڈ ہوموجینس مکسچر۔ جو ہوموجینس مکسچر ہے، دیٹ ہیو یونیفارم کمپوزیشن تھرو آؤٹ، وہ مکسچر جس کی ساخت یونیفارم ہو، اسے ہوموجینس مکسچر کہتے ہیں۔ ہومو از دا پریفکس انڈیکیٹ دا سیم، اس کا مطلب ہوتا ہے ایک جیسا۔ ہیو دا سیم یونیفارم اپیرنس اینڈ کمپوزیشن تھرو آؤٹ، ایک مکسچر کی جو اپیرنس اور کمپوزیشن ہے وہ ایک جیسی ہوتی ہے۔ مثلا جیسے ایئر ہے، ایٹماسفیرک ایئر ہے، از اے مکسچر آف گیسز، اس میں آکسیجن ہے، نائٹروجن ہے، اور کچھ بہت کم مقدار والی گیسز ہیں، اور نائٹروجن، آکسیجن، اوزون، واٹر، کاربن ڈائی آکسائڈ، یہ ساری مل کر ایئر بناتی ہیں، اور اس کی یونیفارم ہے۔ آپ کہیں سے بھی ایئر چیک کر لیں، اس میں یہی کمپوزیشن پائی جائے گی۔ پھر ہے گیسولین یا پیٹرولیم، اٹ از اے مکسچر آف ہائیڈرو کاربنس، کیمیکل کمپاؤنڈس میڈ آف ہائیڈروجن اینڈ کاربن، یہ بھی ایک مکسچر ہے جو مختلف ہائیڈرو کاربن کمپاؤنڈ سے بنتا ہے۔ اسی طرح آئس کریم جو ہے، جو ہم مزے لے کر کھاتے ہیں، یہ بھی ایک ہوموجینس مکسچر ہے، جس میں پانی، ایئر، شوگر اور ونیلا ایسنس ہوتا ہے، اور آپ ساری آئس کریم ایک ہی جیسی ہوتی ہے۔ اسی طرح ملک جو ہے، دودھ، وہ بھی ہوموجینس مکسچر ہے۔ ملک میں واٹر، شوگر، فیٹ، پروٹینز، منرل سالٹس اور وائٹامنز ہوتے ہیں، اور تھرو آؤٹ ایک ہی جیسا ہوتا ہے۔ دوسری ٹائپ مکسچر کی ہے ہیٹروجینس مکسچر، مکسچرز ان وچ کمپوزیشن از ناٹ یونیفارم تھرو آؤٹ۔ ہیٹرو مینس ڈفرینس۔ ہیٹروجینس مکسچر کنسسٹ آف ویزیبلی ڈفرینٹ سبسٹینسز آر فیزز، ٹو آر مور پارٹس کین بی سین، یعنی آپ آنکھوں سے بھی ڈفرینٹ کمپوننٹس کو دیکھ سکتے ہیں۔ جیسے سوائل ہے، سوائل از اے ہیٹروجینس مکسچر۔ اسی طرح سوائل کس چیز کی مکسچر ہے؟ بروکن راکس کی، منرلز کی، لیونگ آرگنیزم کی، اور ڈیکینگ آرگینک مٹیریل، جس کو ہیومس کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس میں ایئر اور واٹر بھی ہوتا ہے۔
سیریل اینڈ ملک جو ہم ناشتے میں کھاتے ہیں یہ بھی ایک ہیٹروجینس مکسچر ہے جس میں آپ مختلف چیزیں دیکھ سکتے ہیں. اب ہم کرتے ہیں واٹ از دا ڈفرینس بٹوین اے کمپاؤنڈ اینڈ اے مکسچر. تو جو مکسچر ہوتی ہے از فارمڈ بائی دا سمپل مکسنگ اپ آف سبسٹینسز جو اپنی خصوصیات برقرار رکھتے ہیں, اور کمپاؤنڈ از فارمڈ بائی اے کیمیکل کمبینیشن آف ایٹمز آف دا ایلیمنٹس. مکسچر شوز پراپرٹیز آف دا کنسٹیچوئنٹس. مکسچر کو سیپریٹ بھی کیا جا سکتا ہے لیکن کمپاؤنڈز کنسٹیچوئنٹ لوز دیئر آئیڈینٹیٹی اینڈ فارم اے نیو سبسٹینس ہیونگ انٹائرلی ڈفرینٹ پراپرٹیز. مکسچرز ڈونٹ ہیو فکسڈ کمپوزیشن لیکن کمپاؤنڈز آلویز ہیو فکسڈ کمپوزیشن بائی میس. جیسے آپ کاربن ڈائی آکسائڈ یا واٹر میں فکسڈ کمپوزیشن ہی رہے گی. مکسچرز کین بی سیپریٹڈ بائی فزیکل میتھڈز. کمپوننٹس جو ہیں ان کو سیپریٹ کیا جا سکتا ہے لیکن کمپاؤنڈز کین ناٹ بی سیپریٹڈ بائی فزیکل مینس. لیکن کمپاؤنڈز کو سیپریٹ نہیں کر سکتے. مکسچرز کنسسٹ آف ٹو اور مور کمپوننٹس اینڈ ڈز ناٹ ہیو اینی کیمیکل فارمولا. مکسچرز کا کوئی کیمیکل فارمولا نہیں ہوتا لیکن ایوری کمپاؤنڈ از ریپرزینٹیڈ بائی فارمولا. مکسچرز مے بی ہیٹروجینس اور ہوموجینس ان کمپوزیشن لیکن کمپاؤنڈز ہیو ہوموجینس کمپوزیشن آلویز. ہمیشہ کمپاؤنڈز ہوموجینس کمپوزیشن کے ہوں گے. مکسچر ڈونٹ ہیو شارپ اینڈ فکسڈ میلٹنگ پوائنٹس. کیونکہ ڈفرینٹ کمپوننٹس ہوتے ہیں جو اپنی پراپرٹیز مینٹین رکھتے ہیں لیکن کمپاؤنڈز ہیو شارپ اینڈ فکسڈ میلٹنگ پوائنٹس. اب شارپ میلٹنگ پوائنٹ کا کیا مطلب ہے؟ مینس دیٹ دا کمپاؤنڈ ول ٹرانزیشن فرام سالڈ اسٹیٹ ٹو لیکوڈ اسٹیٹ ایٹ اے فکسڈ ویلیو آف ٹیمپریچر. اٹ وونٹ گو اوور اے رینج آف ٹیمپریچر بٹ اے فکسڈ ویلیو, نائدر اے ڈگری لیس نار اے ڈگری مور. یعنی ایک فکسڈ پوائنٹ پہ سارا کمپاؤنڈ جو ہے وہ میلٹ ہو جائے گا, لیکوڈ اسٹیٹ میں چلا جائے گا اور ہمیشہ اسی پوائنٹ پہ میلٹ ہوگا. امید ہے آپ کو سبق کی سمجھ آئی ہوگی. اس چینل کو سبسکرائب کریں, لائک اور شیئر کریں.